رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انا نعوذ بك من الشك والشرك ونعوذ بك من النفاق والرياء ونعوذ بك من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. حضرات، ہم نے اس سلسلہ گفتگو کے آغاز میں شرک کی جو اقسام معین کی تھی ان میں سے دو کے بارے میں کسی حد تک گفتگو مکمل ہو چکی ہے، یعنی شرک فی الذات اور شرک فی الصفات. ہمارا آج کا اصل مضمون ہے شرک فی الحقوق، یعنی اللہ تعالی کے حقوق میں کسی کو اس کا ساجھی اور ہم پلہ بنا دینا. اب تک جو کچھ عرض کیا جا چکا ہے اس پر یقیناً بہت سے سوالات ذہنوں میں پیدا ہوئے ہوں گے، اور میرے علم میں بھی ہے کہ کچھ چہمے گوئیاں ہوئی ہیں اور کچھ چیزیں میرے سامنے پیش بھی کی گئی ہیں سوالات کی شکل میں. میں نے یہ طے کیا ہے کہ انشاءاللہ آج جب یہ سلسلہ تقاریر ختم ہو جائے گا تو پھر ایک مزید ہم درس اس بات کے لیے رکھیں گے کہ جو مسائل ذہنوں میں ابھرے ہیں اور جو بھی میرے سامنے آئیں گے سوالات، ان کے جواب دیے جائیں تاکہ ذہنوں کے اندر جو بھی خلش پیدا ہوئی ہے اس کا ازالہ ہو سکے. البتہ آج میں پچھلے درس کے موضوع سے متعلق دو باتیں، یا یوں کہیے کہ پچھلی تقریروں کے ضمن میں دو قرض ادا کر کے پھر جو آج کا اصل موضوع ہے اس کی طرف بڑھ سکوں گا. دوسری بات مجھے اسی شرک فی صفات کے ضمن میں عرض کرنی تھی شفاعت کے بارے میں، کہ شفاعت یہاں پر اللہ تعالیٰ کے اذن کے ساتھ شفاعت کا معاملہ ہے، یہ قرآن مجید سے بھی ثابت، حدیث سے بھی ثابت. اس کا انکار کرنے والا تو قرآن مجید اور احادیث دونوں کے نصوص کا منکر ہو جائے گا. البتہ یہ کہ اگر کسی کے ذہن میں شفاعت کا تصور یہ ہے کہ کوئی ہستی بھی اتنی زور آور ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے عدل کے راستے میں رکاوٹ بن سکتی ہے اور اللہ سے اس کی مرضی کے خلاف کچھ کروا سکتی ہے، تو یہ یقیناً شرک ہے. اس لیے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کا جو علا کل شئین قدیر اور فعال لما یرید یفعل ما یشاء، یہ جو اس کی شان یکتائی ہے یہ مجروح ہو کر رہ جاتی ہے. پھر تو وہ کسی اور کی مرضی کا پابند، کسی اور سے اذن کا خواہاں بن کر رہ جائے گا. پھر وہ جو محدود ہو گیا اس کا اختیار اور محدود ہو گئی اس کی قوت، تو پھر وہ اللہ نہیں رہا. وہ اللہ تو وہی ہے کہ جس کے اختیارات نامحدود ہیں، فعال لما یرید یفعل ما یشاء. اور میں نے عرض کیا تھا کہ مشیت مطلقہ اور ارادہ مطلق یہ صرف اللہ کے لیے، کسی اور کے لیے نہیں. لہذا اللہ تعالی کی طرف سے اذن پا کر شفاعت کرنا یہ یقیناً قرآن سے احادیث سے ثابت ہے. اس میں تو یہ ہے کہ وہ شفاعت اب بھی ہو رہی ہے، صرف قیامت کے دن نہیں ہوگی، اب بھی ہو رہی ہے. کوئی بھی شخص جب کسی دوسرے کے لیے کوئی دعا کرتا ہے تو وہ شفاعت ہے. شفا کے معنی کیا ہے؟ شفا دو کو کہتے ہیں، والشفع والوتع. تو شفا یہ ہے کہ آپ نے اپنی ایک درخواست کہیں پیش کی اور کسی نے آپ کے لیے سفارش بھی کی. یہ سفارش جو ہے یہ شفا ہے، کہ اس نے اپنی بات بھی آپ کی بات کے ساتھ جوڑ دی تو بات دوہری ہو گئی، کہ ایک سائل ہے جو اپنا سوال پیش کر رہا ہے اور ایک اور ہے جو اس کی سفارش کر رہا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے دوران بھی یہ ہوتا تھا کہ کسی مسلمان سے کوئی خطا ہو گئی، غلطی کا صدور ہو گیا، وہ خود بھی استغفار کرتا تھا اللہ سے اور حضور کی خدمت میں بھی حاضر ہوتا تھا کہ آپ بھی اللہ تعالیٰ سے میرے لیے استغفار کریں. تو حضور کا یہ استغفار یہ شفاعت. اسی طریقے سے قرآن مجید سے ثابت ہے کہ فرشتے شفاعت کرتے رہتے ہیں، یستغفرون لمن فی الارض، وہ زمین والوں کے لیے اپنے پروردگار سے استغفار کرتے رہتے ہیں. اسی طرح کا معاملہ حشر میں ہوگا، میدان حشر میں،
اولیاء اللہ کو، انبیاء کو، صدیقین کو، شہداء کو، صالحین کو اپنے اپنے مراتب کے مطابق اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت ملے گی کہ وہ بھی گناہگاروں کے حق میں شفاعت کریں۔ اللہ تعالیٰ جسے اجازت دے گا، لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، کوئی وہاں پر دم نہ مار سکے گا، کلام کرنے کی اس کو کا یارہ نہ ہوگا، مگر صرف وہی کہ جس کے لیے اجازت ہو جائے، اور وہ بات بھی غلط نہیں کہے گا، بات بھی صحیح کہے گا۔ تو اس درجے میں شفاعت کا انکار قرآن مجید اور احادیث نبویہ کی نصوص کا انکار ہے۔ لیکن وہ جو عوامی ایک تصور ہے اور جاہلانہ تصور ہے، جو یہ پنجابی زبان کے شعر میں آپ کو ملے گا، جو ملنگ قسم کے لوگ پڑھتے پھرتے ہیں کہ خدا جنو پکڑے چھڑا لے محمد، اور محمد نے پکڑے چھڑا کو نہیں سکتا، یہ جو تصور ہے در حقیقت اس میں آ کر وہ معاملہ اللہ تعالیٰ کی مشیت پر ایک اور مشیت جو ہے وہ غالب آ جاتی ہے، اللہ کے ارادے پر ایک اور ارادہ مستولی ہو جاتا ہے، یہاں وہ شرک کی بدترین صورت ہو جائے گی۔ تو یہ معاملہ جو ہے جو جہلا کا ہے اور عوامی سطح کی بات ہے، لیکن یہ کہ شفاعت کا جو مقام ہے اس میں رب اور قال صوابا کے درجے کے ساتھ ساتھ وہ قرآن مجید کے نصوص سے ثابت ہے۔ اب آگے چلیے، آج کا جو ہمارا موضوع ہے شرک فی الحقوق، اس کے ضمن میں سب سے پہلی بات جو میں نے اپنی بالکل جو ابتدائی گفتگو تھی اس میں بھی عرض کر دی تھی، وہ یہ کہ یوں اگر ہم اللہ تعالیٰ کے حقوق کو شمار کرنے بیٹھیں تو وہ بے شمار ہو جائیں گے، لیکن ہمارے لیے بڑی آسانی ہے اس میں کہ جیسے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں، اسی طریقے سے اللہ کا ایک حق ایسا ہے کہ جس میں اس کے سارے حقوق آ جاتے ہیں، اور وہ حق ہے عبادت۔ تو شرک فی الحقوق جو ہے وہ مساوی ہو جائے گا شرک فی العبادت کے۔ اس ضمن میں میں نے آج، ویسے تو قرآن مجید میں یہ مضمون بے شمار مرتبہ آیا ہے، تمام رسولوں کی دعوت جو ہے وہ اسی حوالے سے ہے کہ اللہ کی بندگی کرو، اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو۔ میں نے ابھی دو آیات جو ہیں آغاز میں آج تلاوت کی تھی، ایک سورہ ہود کی ابتدائی آیات کے جن میں بتایا کہ قرآن مجید کا مقصد نزول کیا ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی غرض و غایت کیا ہے۔ الف لام را، کتاب احکمت آیاتہ، یہ وہ کتاب ہے کہ جس کی آیات محکم کی گئیں، پختہ کی گئیں، ثم فصلت من لدن حکیم خبیر، پھر وہ اس ہستی کی طرف سے بیان کی گئیں، ان کی تفصیل کی گئی کہ جو حکیم بھی ہے اور خبیر بھی ہے، کمال حکمت والا اور تمام چیزوں سے باخبر۔ اور یہ کس لیے نازل ہوئی؟ اللہ تعبدوا الا اللہ، اس کا مقصد نزول یہ ہے کہ نہ عبادت کرو کسی کی سوائے اللہ کے، نہ بندگی کرو کسی کی سوائے اللہ کے، اننی لکم منہ نذیر و بشیر، اور میں، یعنی اب یہ ہے گفتگو گویا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں تمہارے لیے اللہ کی طرف سے بشیر اور نذیر بن کر آیا ہوں، جو اس معیار پر پورے اتر جائیں کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں، توحید فی العبادت کے معیار پر پورے اتر جائیں، ان کے لیے میں بشیر ہوں، بشارت دینے والا، کہ ان کے لیے روح و ریحان و جنت النعیم، یہ سب ہے کہ جو اللہ نے فراہم کیا ہے، اور جو اس پر پورے نہ اترے ان کے لیے میں نذیر ہوں، خبردار کرنے والا ہوں کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس بڑا دردناک عذاب۔ تو یہ گویا کہ قرآن مجید کا مقصد نزول۔ پھر میں نے آیت پڑھی آخری جو سورہ کہف جس پر ختم ہوتی ہے، جس میں حضور سے یہ کہلوایا گیا قل انما انا بشر مثلکم، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ میں ایک بشر ہوں تم جیسا، یوحا الی، مجھ پر وحی کی جاتی ہے، انما الہکم الہ واحد، کہ تمہارا معبود تمہارا الہ بس ایک ہی الہ ہے، فمن کان یرجو لقاء ربہ، تو جو کوئی بھی امیدوار ہو اپنے رب سے ملاقات کا، فلیعمل عملا صالحا، اسے ایک تو عمل کرنے چاہیے اچھے، دیکھے کہ وہ کیا لے کر اپنے پروردگار کے ساتھ ملاقات کرنے کا خواہش مند ہے، کون سے عمل لے کر پیش ہونا چاہتا ہے اپنے پروردگار کے حضور میں، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور دوسرے یہ کہ وہ اس شرط کو پورا کرے کہ وہ اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔
تو ہماری جو آج کی گفتگو ہے اس کا موضوع ہے شرک فی العبادت. اب اس شرک فی العبادت کو سمجھنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے عبادت کو سمجھنا ہوگا. عبادت کیا ہے؟ اس موضوع پر اب ظاہر بات ہے کہ وقت کی تنگی کے باعث میں زیادہ تفصیلات میں نہیں جا سکتا. ویسے بھی مختلف مواقع پر یہ موضوع ہماری تقریروں میں آتا رہتا ہے. تنظیم اسلامی جس مقصد کے لیے قائم ہوئی ہے, کیونکہ بنیادی دعوت اس کی یہی ہے, لہذا جہاں کہیں گفتگو ہوتی ہے اس پر لازماً کچھ نہ کچھ بیان ہوتا ہے. لیکن بہرحال آج کی اس گفتگو کے لیے چاہیے کہ چند باتیں آپ اچھی طرح سمجھ لیں. عبد کہتے ہیں عربی میں غلام کو, بندے کو. عبادت غلامی اور بندگی. اور قرآن مجید کی جو آیہ مبارکہ ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اس کا صحیح ترین ترجمہ نہ کہے ترجمانی کہیے جو شیخ سعدی نے کی ہے, وہ یہ ہے کہ زندگی آمد برائے بندگی, زندگی بے بندگی شرمندگی. لیکن یہ تو ہوا ایک لفظ میں اس کا مفہوم اور اس کا معنی. اصل میں عبادت کیا ہے, اس پر جو صحیح ترین اور جامع ترین باتیں ہیں وہ امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ اور حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے یوں سمجھیے کہ دریا کو کوزے میں بند کیا ہے. ان دونوں حضرات کی رائے یہ ہے کہ العبادت و تجمع اصلین, عبادت دو بنیادوں یا دو جڑوں کو اپنے اندر جمع کرتی ہے, یعنی اس کے دو اجزاء ہیں جو بنیادی اجزاء ہیں, ان دونوں سے مل کر یہ عبادت وجود میں آتی ہے. اور وہ دو کیا ہیں؟ غایت الحب, ایک طرف تو انتہا درجے کی محبت ہو اللہ تعالی کے ساتھ, غایت الحب مع غایت الذل والخضوع, اور اس کے ساتھ جمع ہو جائے انتہائی درجے میں اللہ کے سامنے بچھ جانا, اپنے آپ کو پست کر دینا, اپنی کوئی مرضی نہ رہے اللہ کی مرضی کے مقابلے میں, اپنی کوئی پسند نہ رہے اللہ کی پسند کے مقابلے میں. جو اللہ کو پسند ہو وہی اس بندے کو پسند ہو, جو اس کی مرضی ہو اسی پر وہ راضی ہو, جو اس کا حکم ہو بسر و چشم بجا لائے. اپنی زندگی جو ہے اس کی غایت ہی یہ سمجھے کہ اپنے رب کو راضی رکھنا ہے, اپنے آقا کو, اپنے مالک کو راضی کر لینا, اس کی رضا جوئی ہی میری زندگی کا مقصود ہے. جب یہ دو چیزیں جمع ہو جائیں گی, اس لیے کہ ویسے لفظ عبد جو ہے غلام کے معنی میں آتا ہے, اور غلامی کے اندر ایک جبر کا مفہوم ہے. دنیا میں جب بھی کوئی کسی کا غلام ہوتا تھا, یا اب بھی, کوئی انفرادی غلامی کا دور کچھ ختم ہو گیا ہے لیکن قومیں تو غلام ہوتی ہیں. ہمیں ابھی 34 برس ہی ہوئے انگریزوں کی غلامی سے نجات حاصل کیے ہوئے, لیکن اس غلامی میں جبر کا پہلو ہوتا ہے, یہ مجبوری کی غلامی ہوتی ہے, مارے باندھے کی غلامی ہے. دوسرا مسلط ہو جاتا ہے, کوئی اپنی مرضی سے غلام نہیں بنتا. لہذا لفظ عبد کے مفہوم میں چونکہ یہ جبر کا پہلو شامل ہے, لہذا جب دین کے اندر اللہ کی عبادت کا تصور زیر بحث آئے گا تو یہ صراحت ضروری ہوگی کہ اس میں غلامی کا وہ عنصر بتمام و کمال موجود ہونا چاہیے کہ جیسے ایک غلام اور جیسے ایک بندہ اپنے آقا کا مطیع فرمان ہوتا ہے. لیکن اس میں کوئی پہلو جبر کا نہ ہو, بلکہ محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر, اپنے آقا اور اپنے معبود کی محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر جب کوئی اپنے آپ کو اس کے سامنے لا ڈالتا ہے, بچھا دیتا ہے, اور اس کی بندگی اپنی آزاد مرضی سے اختیار کرتا ہے, جبر سے نہیں, تو یہ ہے عبادت. تو دو ہیں بڑی اہم بنیادیں, گویا کہ عبادت کے دو اجزاء سمجھ لیجئے. ایک اطاعت ہے, کلی اطاعت, اور ایک محبت ہے کہ جو اس اطاعت کی اصل روح ہے باطنی. ان دونوں کے اندر جو باہمی نسبت و تناسب ہے اگر اسے سمجھنا چاہے تو جیسے ہمارا یہ وجود ہے یہ جسم ظاہری ہے, نظر تو یہی آتا ہے, وزن اسی کا ہے, دومن کی لاش یہی ہے, لیکن اس میں جو اصل حقیقت ہے وہ جان ہے, وہ روح ہے جو اس کے اندر, اسی کی وجہ سے یہ ہے, ورنہ تو یہ متعفن ڈھیر بن جائے گا. قریب ترین اجزاء جو ہیں میرے اپنے بچے جو ہیں وہ مجھ سے دور بھاگیں گے. تو اصل میں جو کچھ ہے میرا یہ وجود وہ میری اس جان سے ہے. میں یہاں لفظ روح کو جان کے ہم مالی کے طور پر استعمال کر رہا ہوں, اس وقت وہ دوسری بحثیں ذہن سے نکال دیجئے. جو غلط العام تصور ہے اس کے تحت میں نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں. تو وجود ظاہری ہے جو نظر آئے گا, تن و توش اسی کا ہے, نگاہ میں وہی آنے والا ہے, وزن اسی کا ہے,
لیکن جس نے اس کو اصل میں کوئی اہمیت دی ہے وہ روح باطنی ہے جو اس میں سرایت کیے ہوئے. بالکل اسی طرح عبادت کا جو اصل جسد ہے وہ تو ہے اطاعت. نظر تو یہی آئے گا کہ اس نے اللہ کا حکم مانا, اس نے اللہ کے حکم کے مطابق نماز پڑھی, اس نے اللہ کے حکم کے مطابق روزہ رکھا, اس نے اللہ کے حکم کے مطابق فلاں چیز کو حلال جانا فلاں چیز کو حرام جانا. تو نظر تو یہی آئے گا, لیکن یہ کہ اس کی روح باطنی جو ہے وہ محبت خداوندی ہے. اگر وہ نہیں ہے تو یہ عبادت ایک بے جان جسد ہے جس کے اندر کوئی جان نہیں, جس میں کوئی روح نہیں ہے. وہی بات ہے جو علامہ اقبال نے اس دور میں خوب واضح کی ہے کہ شوق اگر تیرا نہ ہو میری نماز کا امام, میرا سجود بھی حجاب میرا قیام بھی حجاب. اور عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق. عشق نہ ہو تو شرع و دین بت قدائے تصورات. پھر یہ اعمال جو ہے یہ صرف رسم بن کر رہ جاتے ہیں, رسم پرستی ہوتی ہے. کہ اگر وہ محبت خداوندی کی روح جاری و ساری نہ ہو تو عبادت کے دو یہ اجزاء بہت اہم ہیں. ایک اس کا ظاہری اور اس کا بڑا نمایاں پہلو جو ہے وہ ہے اطاعت کلی, اور دوسرے ہے محبت خداوندی. تیسری چیز عبادت کے ذیل میں آئے گی کہ کچھ مراسم عبودیت ہیں. اپنی بندگی کو ظاہر کرنے کے لیے انسان کا ہمیشہ سے یہ قاعدہ رہا ہے کہ تعظیم کے لیے, اپنی نیاز مندی کے اظہار کے لیے وہ کچھ صورتیں اختیار کرتا ہے. مثلا جس کی تعظیم مقصود ہے دست بستہ اس کے سامنے کھڑا ہوگا, بادشاہوں کے سامنے اسی طرح کھڑا ہوا جاتا ہے, سینہ تان کر نہیں کھڑا ہوا جاتا بلکہ جھک کر کھڑا ہوا جاتا ہے. پھر یہ کہ مزید تعظیم مقصود ہے تو آپ رکوع کرتے ہیں. پھر یہ دنیا میں ہمیشہ رہا ہے جس کی تعظیم کرنی ہے, سورج کی تعظیم مقصود ہے, سورج کے سامنے سر نگو ہو جائیں گے, سر بسجود ہو جائیں گے. تو یہ جو ہے ظاہری اعمال ہیں جس میں کہ اس عبادت کے جذبے کا اظہار ہوتا ہے, اس کو ہم کہیں گے یہ مراسم عبودیت ہے. تو عبادت کے ذیل میں تیسری بحث جو آئے گی وہ مراسم عبودیت. چوتھی بحث آئے گی کہ عبادت میں جو اس کا اصل جوہر ہے, جو اس کا لب لباب ہے, جو اس کا اصل خلاصہ ہے وہ کیا ہے. وہ ہے دعا. کسی ہستی کو پکارا جاتا ہے مشکل کشا سمجھ کر, حاجت روا سمجھ کر, تکلیفوں کا دور کرنے والا سمجھ کر. اسے قادر مطلق سمجھتے ہیں تو اسے پکارتے ہیں, اسے سمیع اور بصیر سمجھتے ہیں تو اس کو پکارتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری تکلیفیں رفع کر سکتا ہے تو استغاثہ کرتے ہیں, استدعا کرتے ہیں. تو دعا جو ہے حضور نے فرمایا الدعاء هو العبادة, الدعاء مخ العبادة. عبادت کا جوہر جو ہے وہ دعا ہے, اور دعا ہی اصل عبادت ہے. اور آخری بحث پانچویں جو آئے گی عبادت میں وہ یہ ہے کہ کوئی عبادت اللہ کو قبول نہیں ہے جب تک کہ اس میں خلوص اور اخلاص نہ ہو. خلوص اور اخلاص کی ضد کیا ہے؟ ریاکاری, دکھانے کے لیے کرنا, لوگوں کو دکھانا. کسی کے ساتھ ایک لفظ آتا ہے سمع, ریا ہے دکھانا, سمع ہے سنانا. تو ریا اور سمع جب آ جائیں گے عبادت میں تو یہاں پر عبادت کی جو اصل شرط ہے قبولیت کی وہ ختم ہو جائے گی. چنانچہ قرآن مجید میں اس کو بھی واضح کیا گیا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. اور انہیں تو حکم اسی بات کا دیا گیا تھا کہ وہ اللہ کی بندگی کریں اس کے لیے خلوص اور اخلاص کے ساتھ, اپنی پوری اطاعت اور غلامی اور دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے یکسو ہو کر. اگر اس میں کہیں کسی کو دکھانا بھی شامل ہو گیا, کچھ سنانا بھی شامل ہو گیا, کچھ لوگوں سے اپنی تعریف کرانا بھی مقصد کے طور پر سامنے ہوا, کوئی دنیاوی اس سے منفعت حاصل کرنا بھی اگر پیش نظر ہے, تو وہ خلوص اور اخلاص جو ہے وہ ختم, اور ریا اور سمع اس کے اندر آ جائیں گے, اور وہ عبادت جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں مردود شمار ہوگی, مقبول نہیں ہوگی. تو یہ پانچ عنوانات ذہن میں متعین کر لیجئے کہ عبادت کے یہ پانچ پہلو کہہ لیجئے, پانچ اجزاء کہہ لیجئے. اطاعت نمبر ایک, محبت نمبر دو, مراسم عبودیت نمبر تین, دعا کا جوہر, عبادت کا جوہر دعا, اور آخری یہ کہ عبادت کی قبولیت کی شرط اخلاص جس کی ضد ہے ریا اور سمعہ. اب ان پانچ عنوانات کے تحت ہم یہ سمجھیں گے کہ شرک فی العبادت کیا ہے. اور میں آج یہ چاہوں گا, چونکہ مضمون طویل ہے اور ہمیں دو گھنٹے میں اس کو سمیٹنا ہے,
کہ آپ ذرا میرا ساتھ دیجئے اور پورے طور پر توجہ کو مرتکز رکھیے اور بالکل الجبرا کے فارمولوں کی طریقے سے بات سمجھتے جائیے. اس میں کچھ اشکالات آپ کے ذہنوں میں لامحالہ آئیں گے کیونکہ یہ مضامین عام طور پر سامنے نہیں آتے. ہم نے چند چیزوں کو سمجھا ہوا ہے, بس شرک یہی ہے. یہ شرک کی گمبھیری جو ہے, اس کی ہماگیری اور اس کی وسعت جو ہے, وہ اکثر و بیشتر ہمارے سامنے نہیں ہے. لہذا جب یہ باتیں سامنے آتی ہیں تو بہرحال انسان چونکتا ہے. اور ایک سوال جو قدم قدم پر سامنے آئے گا وہ یہ ہے کہ اس کے معنی تو یہ ہوئے کہ ہر گناہ شرک ہے. اس سوال کا جواب میں آخر میں دوں گا انشاءاللہ پوری وضاحت کے ساتھ, لیکن ابھی ذرا اس اشکال یا اس سوال یا اس اشتباہ کو ایک طرف رکھتے ہوئے پہلے جو باتیں میں کہہ رہا ہوں اس کو اس کے دلائل پر, اس کے فیس ویلیو پر ذرا اس کو سمجھیے کہ وہ صحیح ہے یا نہیں, دل کو لگتی ہے کہ نہیں لگتی. اور میں انشاءاللہ تعالی اس کو بالکل الجبرا کے فارمولوں کی طریقے سے آپ کے سامنے رکھتے ہیں. سب سے پہلی چیز لیجیے اطاعت. اور اب ہم یہ سمجھیں گے کہ شرک فی الاطاعت کیا ہے. اطاعت رسول کی بھی ہے, اطاعت اول الامر کی بھی ہے. تو اطاعت کا لفظ تو بہت وسیع ہو گیا. اول الامر کسی ایک ہی شخص کو نہیں کہتے. مسجد میں جو ذمہ دار ہے, امام ہے, خطیب ہے, وہ یہاں کا والی امر ہے. کسی بستی کے اندر جو وہاں بھی سرکاری اعتبار سے جو نظام آپ کا قائم ہے, جو ذمہ دار فرد ہے, وہ وہاں والی امر ہے. کسی صوبے میں جو گورنر ہے وہ والی امر ہے. آپ کا جو ہیڈ آف دی سٹیٹ ہے, جو بھی نظام ہے, وہ والی امر ہے. اور نہ معلوم کتنے یہ والیان امر موجود ہیں کہ جو ذمہ داری کسی کے حوالے ہے, جیسا کہ حضور نے فرمایا کہ کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتہ, تم میں سے ہر ایک کی حیثیت ایک چرواہے کی ہے, اور تم میں سے ہر ایک سے پوچھ گچھ ہوگی, پرسش ہوگی ان بھیڑوں اور بکریوں کے بارے میں کہ جو اس کے حوالے کی گئی تھی. چنانچہ حضور نے فرمایا کہ ایک عورت جو ہے وہ اپنے شوہر کے گھر پر اسے اختیار حاصل ہوتا ہے, اپنے اولاد پر, لہذا اس سے اس کے بارے میں پرسش ہوگی. اولاد اس کا کہنا مانتی ہے, بچے اس کے کہنے پر چلتے ہیں, والدہ کی اطاعت کرتے ہیں. اب اس نے وہ اطاعت کدھر اس کا رخ رکھا؟ اللہ کی اطاعت کی طرف رخ رکھا یا اللہ کی معصیت کی طرف اپنی اولاد کو لے گئی؟ اس سے بات پرسو. ایک شخص جو ہے سربراہ ہے خاندان کا, وہ والی امر ہے اپنے گھر میں, اسے پوچھا جائے گا بیوی کے بارے میں بھی اور بچوں کے بارے میں بھی کہ وہ انہیں کدھر لے جا رہا تھا, اللہ کی بندگی کی طرف یا معصیت اور بغاوت کی طرف. تو ہر شخص اپنے اپنے لیول پر والی امر ہے. ہر شخص کی حیثیت جو ہے ایک چرواہے کی ہے. تو اب اس میں اصول کیا ہوگا؟ والدین کی اطاعت, اساتذہ کی اطاعت, اپنے علماء کی اطاعت, اپنے مرشدین کی اطاعت, اپنے حکمرانوں کی اطاعت, اپنے بڑوں کی اطاعت. تو پھر اس میں توحید فی الاطاعت کیا ہے اور شرک فی الاطاعت کیا ہے, اس کو سمجھ لیجئے. وہ توحید فی الاطاعت یہ ہے, اس کو حضور کی ایک حدیث سے سمجھ لیجئے, اور یہ تو میں چاہوں گا کہ آپ میں سے ہر شخص یاد کر لے. یہ گویا کہ وہ الجبرا کا فارمولا ہے جو حضور نے اس کو بیان کر دیا ہے. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی اس معاملے میں کہ جس میں خالق کی معصیت لازم آ رہی ہے. مخلوق کی اطاعت کا انکار نہیں ہے. والدین کی اطاعت کرو, اپنے بڑوں کی اطاعت کرو, سپیریئرز کی اطاعت کرو, اپنے حکام کی اطاعت کرو, اساتذہ کی اطاعت کرو, اگر کوئی دینی اعتبار سے کسی کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کیا ہے ان کی اطاعت کرو, لیکن کسی کی اطاعت جو ہے وہ اللہ کی معصیت میں نہیں ہوگی. کوئی بھی اگر تمہیں اللہ کے حکم کے خلاف حکم دے گا تو اب ان کی اطاعت نہیں ہے, وہاں ان کی اطاعت کا دائرہ ختم ہو جائے گا. ان کی معصیت کی جائے گی, اللہ کی معصیت نہیں کی جائے گی. تمام اطاعتیں اگر اس دائرے کے اندر ہیں تو یہ ہے توحید فی الاطاعت. اور اگر کسی ایک اطاعت کو بھی اس دائرے سے باہر نکال کر اللہ کی اطاعت کے ہم پلہ کر لیا یا اللہ کی اطاعت سے اوپر لے گئے تو یہ برابر کرنے میں بھی شرک ہو گیا, اور اگر اوپر چلا گیا تو شرک سے بات کوئی بڑی اور اصطلاح ہمیں وضع کرنی پڑے گی. یہ تو شرک سے بھی زیادہ گھناونی بات ہو گئی کہ کسی اور کی اطاعت جو ہے وہ بالا تر ہے اللہ کی اطاعت سے. یہاں شرک تو ہو جائے گا اس سے کہ اللہ کی اطاعت کے برابر آپ لے آئے کسی کی اطاعت کو, تب بھی شرک فی الاطاعت ہے. اور اگر اللہ تعالی کی اطاعت سپریم ہے اور ساری اطاعتیں اس کے نیچے ہیں, یہ توحید فی الاطاعت ہے.
یہ ایسی بات ہے کہ جس کو ہر شخص جو ہے سمجھے گا، دل گواہی دے گا، عقل عام جو ہے اسے تسلیم کرے گا. لیکن اب ذرا اس فارمولے کو اپلائی کیجیے، کٹھن مرحلہ یہاں آتا ہے. اور اس میں میں یہ چاہوں گا کہ ایک مثال تو میں دے دوں خالص انفرادی سطح پر، اور ایک مثال میں دے دوں جو اجتماعیت کی بلند ترین چوٹی ہو سکتی ہے اس سطح پر. تو باقی جو گیپ ہے فل ان دی بلینکس اس کا آپ خود کر لیجیے. وہ تو ٹھیک ہے، جھگڑے کا فارمولے کا تو فائدہ یہی ہے کہ پھر آدمی اس کو ہاتھ میں لے کر بڑے سے بڑی الجھنیں جو ہے وہ ان کو حل کر لیتا ہے. اب آئیے خالص انفرادی سطح پر. میرا ایک نفس ہے جو مجھے حکم دیتا ہے اللہ کے حکم کے خلاف. ان النفس لامارۃ بالسوء وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء. میں اپنے نفس کو بری نہیں ٹھہراتا. یہ نفس تو واقعتاً اس کا کام ہی یہ ہے کہ برائی کا حکم دے، برائی کا حکم دیتا ہے. اب اصل مسئلہ میرے لیے ہے کہ ایک حکم اللہ کا ہے اور ایک حکم میرے نفس کا ہے. ایک مرضی میرے مولا کی ہے اور ایک خواہش میری نفس کی ہے. میں ان دو چکی کے پاٹوں کے درمیان آ گیا. اصل مسئلہ کیا ہے؟ وہی شعر شاید آپ کو یاد آیا ہو کہ درمیان قار دریا تختہ بندم کر دئی، بازمی گوئی کے دامن ترمکن ہوشیار باش. مجھے ایک تختے پر ڈال کر اور سمندر کے اندر تو پھینک دیا ہے، اور چاہتا مجھ سے یہ ہے کہ میرا دامن تر نہ ہونے پائے. تو یہ ہے وہ چکی کے دو پاٹوں کے درمیان انسان ہے کہ ایک طرف اس کے ساتھ وہ نفس ہے لگا ہوا، جس کے بارے میں خود قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ان النفس لامارۃ بالسوء، اور پھر یہ کہا جاتا ہے ہوشدار کہ رہ بردم تیغ از قدم رہا، ہوشیار رہو کہیں تمہارا قدم جو ہے وہ معصیت کی کسی دلدل کے اندر پھنس نہ جائے. یہ معاملہ جب رہتا ہے میرے سامنے تو یہ تو کشمکش وہ ہے کہ جو ہر روز ہے، ہر ساعت ہے، ہر آن ہے. ایک وقت میں نے اذان سن لی ہے، اور آواز اس اذان کی آنے کے بعد مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ نماز کا بلاوا آ گیا. میرے رب کا حکم یہ ہے کہ میں حاضر ہو جاؤں. دوسری طرف میرا نفس ہے جو مجھے کہتا ہے کہ ابھی سو، ابھی آرام کرو، چھوڑو. یہ کیا آواز ہے، کیا مطالبہ ہے؟ جو میرا تقاضا استراحت کا اس کو پورا کرو. اب آپ سوچئے کہ دو اطاعتوں میں سے کس کو مؤخر کیا، کس کو مقدم کیا، کس کو ور رکھا اور کس کو نیچے کر دیا. اسی میں سارا فیصلہ ہے. وہ مقدم اور مؤخر جو ہے، جو بھی انسان نے جس چیز کو مقدم کر دیا اور جس چیز کو مؤخر کر دیا، بما قدم و اخر، یہی ہے سارا کا سارا معاملہ کہ جو انسان کو ہر لحظہ طے کرنا پڑتا ہے. بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے؟ شرک اور کس بلا کا نام ہے؟ شرک کسے کہتے ہیں؟ شرک فی الاطاعت اگر کسی شے کا نام ہے تو وہ اس کے سوا اور کیا ہے کہ یہاں نفس کو اللہ کی برابر کر دیا، بلکہ اس سے اوپر لے گئے. اللہ کا حکم جو ہے وہ تابع ہو گیا ہے نفس کی خواہش کے. یہی شرک ہے. اب اس میں اگر آپ سند لینا چاہیں تو قرآن مجید میں دو جگہ یہ مضمون آیا ہے. ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا آپ نے غور کیا اس شخص کی حالت پر جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا لیا ہے، معبود بنا لیا ہے. دیکھیے قرآن مجید اپنے مطالب اور مفاہیم میں اتنا واضح، کتاب مبین ہے. جو اصطلاح ہمارے کلمہ طیبہ میں لا الہ الا اللہ، یہی ہے نقطہ آغاز. اسلام میں داخلے کا شاہدرہ یہی تو ہے. جیسے لاہور میں آنے کے لیے شاہدرہ سے گزرنا پڑتا ہے آپ کو، تو اسلام کا شاہدرہ کیا ہے؟ اسلام کا شاہدرہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس میں جو الہ کا لفظ آیا وہ اس آیت میں، افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ. آپ نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو، ہوائے نفس کو اپنا الہ بنایا ہوا ہے، کہہ رہا ہے زبان سے لا الہ الا اللہ، حالانکہ اس کا اپنا نفس، اس کی اپنی خواہش جو ہے وہ الہ بنی ہوئی ہے. مغالطہ یہ ہو جاتا ہے، ہم سمجھتے ہیں الہ وہی ہے جس کے آگے ہاتھ جوڑ کر آدمی کھڑا ہو، الہ وہی ہے جس کے سامنے سجدہ کیا جا رہا ہو، دنڈوت کی جائے، کوئی چڑھاوا چڑھایا جائے، وہی الہ ہے. قبروں پر چڑھاوے چڑھائے جائے تو ہماری رگے توحیدی جو ہے وہ پھڑک اٹھتی ہے کہ یہ تو شرک ہو رہا ہے اور یہ تو کفر ہو رہا ہے. لیکن ہم اپنے نفس کے گلے میں جو ہار ڈالتے رہتے ہیں، اور اپنے نفس کے اندر جو، اپنے وجود کے اندر ہی اندر اپنے نفس کے آگے جو دست بستہ کھڑے رہتے ہیں، یہ نظر نہیں آتا.
صرف یہ ہے کہ یہ ہماری نگاہوں کے سامنے نہیں ہے، لیکن اس سے دھوکہ نہ کھائیے، جیسے وہ الہ اور معبود ہے وہ بت کے جس کو سجدہ کیا جا رہا ہے، ویسے ہی یہ نفس الہ اور معبود ہے، اور وہ بھی مطالبہ کرتا ہے کہ میری مرضی چلے گی، میں نہیں جانتا اللہ کا حکم کیا ہے۔ بالکل وہی انداز ہے کہ جو فرعون نے کہا تھا کہ میں نہیں جانتا اپنے سوا کوئی تمہارے لیے الہ، اے موسیٰ یہ تم کس کا نام لے رہے ہو، میں مالک ہوں مصر کا، میرا حکم یہاں پر چلے گا، میں نہیں جانتا کہ کوئی اور الہ ہے تمہارا۔ اور مولانا روم جو ترجمان حقیقت ہے، جن کے بارے میں صحیح کہا گیا ہے ان کی مثنوی کے بارے میں، اگرچہ مبالغہ، پھر چونکہ شاعری ہے مبالغہ تو ہوگا، مثنوی مولوی مانوی ہست قرآن در زبان پہلوی، مبالغہ تو ہے، قرآن کے ہم پلہ تو کوئی چیز نہیں ہو سکتی، لیکن اس معنی میں کہا گیا کہ قرآنی مضامین کو انہوں نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ تو بڑا پیارا شعر ہے کہ نفس ماں ہم کم تر از فرعون نیست، لیکن اراؤن ایراؤن نیست، میرا نفس بھی فرعون سے کم نہیں ہے، جو اس نے کہا تھا وہی یہ نفس کہتا رہتا ہے، میں نہیں جانتا کسی اللہ کو، میں نہیں جانتا اس کے کسی حلال اور حرام کو، میں نہیں تسلیم کرتا اس کے کسی حکم کو، میری مرضی چلے گی اور تمہیں ماننی پڑے، تمہیں میرے حکم کے سامنے سر جھکانا ہوگا۔ بس یہ زبان سے میں اس لیے نہیں کہتا کہ میرے پاس فوج نہیں، لاؤ لشکر نہیں، فرعون کے پاس لاؤ لشکر بھی تھا، بہت بڑا تخت تھا اس کا حکومت کا، لہذا اس نے زبان سے بھی کہہ دیا تھا کہ انا ربکم الاعلی، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا درویش ہوں، لیکن یہ کہ نفس میرا یہی کہتا ہے، اندر سے یہی صدا ہے میرے بھی کہ نفس ماں ہم کم تر از فرعون نیز، لیکن اراؤن ایراؤن نیز، اس کے پاس بڑی مدد تھی، بڑا لاؤ لشکر تھا، لہذا اس نے زبان سے بھی کہہ دیا میرے پاس کچھ نہیں، لہذا میں کہتا نہیں ہوں حقیقت میں۔ ایک بات تو یہ جان لیجئے، میں نے کہا تھا سوال اٹھے کے دن، اس کے معنی تو یہ کہ ایک نماز اگر آپ نے چھوڑ دی تو یہ تو شرک ہو گیا، اذان آپ نے سنی کوئی عذر ہے نہیں، صرف نفس کی استراحت کی خواہش کی وجہ سے آپ نماز نہیں پڑھ رہے تو شرک ہو گیا۔ یہ سوالات میں نے کہا تھا کہ آپ ایک طرف جمع کرتے جائیے، بعد میں اس کی ایک وضاحت ہو جائے گی، لیکن اس وقت تو ان جو دلائل میں دے رہا ہوں ان کو سمجھیے، آیا عقلاً درست ہے نقلاً درست ہے، دلائل دو ہی ہیں، یا منقول ہوگا قرآن یا حدیث سے جو بات ملے گی وہ ہمیں تسلیم کرنی ہے، یا معقول ہو کہ عقل عام اسے تسلیم کرے وہ ہم مانیں گے۔ تو عقلی اور نقلی دلائل پر اثر کیجئے کہ بات صحیح ہے یا غلط، کہ توحید فی الاطاعت کیا ہے، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، تمام اطاعت اللہ کی اطاعت کے تابع ہو جائیں، کوئی اطاعت اللہ کی اطاعت کے ہم پلہ نہ ہو، اس سے بالا تر نہ ہو، یہ توحید فی الاطاعت ہے۔ اور جہاں کوئی اطاعت اللہ کی اطاعت کے مساوی ہو گئی یا اس سے بھی اوپر ہو گئی تو یہ شرک فی الاطاعت ہے۔ اس میں وہ قرآن مجید کی میں نے آپ کو انفرادی سطح پر میں نے آپ کے سامنے منقول دلیل جو ہے منصوص دلیل پیش کر دی، ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ افأنت تکون علیہ وکیلا، تو اے نبی کیا آپ اس شخص کی ذمہ داری لیں گے؟ اب ذرا آئیے بلند ترین سطح پر، دیکھیے اجتماعیت انسانیہ جو ہے اس کی بلند ترین سطح ہے ریاست کا تصور، اور یہ بڑا ریسنٹ کانسیپٹ ہے، اس سے پہلے ہمارے ہاں تصور حکومت کا تھا، ریاست کا نہیں تھا، حکومت ہے، سلطنت ہے، بادشاہی ہے، لیکن ریاست ایک ہائپوتھیٹیکل ادارہ ہے، ایک علیحدہ مجرد سی اس کی حیثیت ہے، اور یہ جو حکومت ہوتی ہے اس ریاست کو چلانے والی مشینری ہے، حکومت جو ہے گورنمنٹ اور ہے، سٹیٹ اور ہے۔ تو اب یہ جو سٹیٹ کا کانسیپٹ ہے، میں نے عرض کیا کہ یہ بڑا ہی ریسنٹ کانسیپٹ ہے، اور اس میں جو سب سے پہلی چیز جو طے ہوتی ہے وہ حاکمیت کا اصول ہے، کہ اس ریاست میں حاکمیت کس کی تسلیم کی جا رہی ہے، آخری اختیار کس کے پاس ہے، قانون سازی کا آخری حق کس کے پاس ہے، اختیار کس کے ہاتھ میں ہے۔ یہ جو سوورنٹی کا کانسیپٹ ہے، یہ گویا کہ آج اجتماعیات انسانیہ میں جس کی سب سے اونچی چوٹی ہے کانسیپٹ آف سٹیٹ، تصور ریاست، اور اس کا اہم ترین جو معاملہ ہے، اولین معاملہ، وہ ہے کانسیپٹ آف سوورنٹی، حاکمیت کس کی ہے۔ توحید کیا ہوگی یہاں اس سطح پر؟ توحید یہ ہوگی ان الحکم الا للہ، حاکمیت کا اختیار سوائے اللہ کے کسی کے لیے۔ میں نے یہ چونکہ مضمون ابھی جمعوں میں بڑی تفصیل سے اپنی تقریروں میں بیان کیا ہے، لہذا تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں۔ اس نظریے کی جہاں نفی ہوگی وہ شرک ہے،
حاکمیت کسی اور کے لیے آپ نے تسلیم کی اور شرک ہوا. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان حاضری. ایک وقت میں جو مقام تھا مولانا روم کا، ہمارے اس زمانے میں حقائق قرآنی کی ترجمانی میں وہی مرتبہ و مقام علامہ اقبال کا ہے. ویسے پرسن ٹو پرسن کوئی نسبت نہیں ہے. وہ نہ صرف یہ کہ علم اور فکر کے اندر بہت بلند تھے، اپنے عمل میں بھی بہت اونچے تھے. علامہ اقبال کا عمل کا پہلو بہت کمزور ہے، اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرمائے، ان کی فروگزاشتیں جو ہیں ان سے درگزر فرمائے، لیکن فکر کے اعتبار سے واقعہ یہ ہے، مجھے کہنے دیجئے کہ قطعاً کوئی فرق نہیں ہے. جس سطح پر مولانا روم تھے اسی سطح پر مولانا علامہ اقبال ہے اس دور میں. اور انہوں نے کس خوبصورتی سے اس کو بیان کیا ہے، شاعری بھی مثنوی مقصود نہیں. وہ تو بار بار کہتے ہیں میں شاعر ہوں ہی نہیں، میں شاعری جو ہے اس کو صرف ایک وہیکل کے طور پر، ایک ذریعے کے طور پر استعمال کر رہا ہوں. نغمہ کجا و من کجا، ساز سخن بہانہ ایس، سوئے قطار می کشم ناقہ بے زمام را. جو آپ دیکھیے کوئی شاعری ہے، شاعری تو گلو بلبل کی شاعری ہوتی ہے، کوئی رخساروں کی اور کاکلوں کی اور زلفوں کی شاعری ہوتی ہے. یہاں شاعری ہو رہی ہے سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے حاضری. اس اصول کو آپ جہاں توڑ دیں گے وہ شرک ہے، چاہے وہ بادشاہت ہو، ملوکیت ہو. اگر کوئی فرد واحد بیٹھتا ہے کہ حاکم میں ہوں، میرے ہاتھ میں قانون سازی کا اختیار ہے، میری زبان سے نکلا ہوا لفظ قانون ہے، شرک ہے، بدترین شرک ہے. ان الحکم الا للہ کی نفی ہو گئی. اگر اسی کا اختیار کے مدعی جمہور بن کر سامنے آ جائے، کلیکٹو لیول پر انسان دعویٰ کرے حاکمیت ہماری ہے، پاپولر سوورنٹی، یہ بھی شرک ہے، بدترین شرک ہے. اس دور کا سب سے بڑا شرک یہی ہے، سب سے عام شرک یہی ہے. بت پرستی والے شرک کا دور گزر گیا ہے. اب ہندوستان میں بھی آپ کو شاید کوئی 1-2% لوگ ملیں کہ جو جا کر بتوں کو ڈنڈوت کرتے ہیں، وہ دور گیا. اب جو شرک ہے وہ بالکل دوسرے شرک ہے، جو میں نے عرض کیا تھا اپنی پہلی گفتگو میں کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر دور میں جو شرک نیا لبادہ پہن کر آتا ہے اس کو انسان سمجھے. تو یہ جو ہیومن سوورنٹی کا کانسیپٹ ہے یہ شرک ہے. آج بہت بڑا ہم نے تیر مارا ہے، جمہوریت بڑی ترقی کی ہے، لیکن شرک جو کا تو ہے. ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس. جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر، ذرا آدمی کچھ ذرا آگے بڑھ گیا ہے، لہذا اب ایک فرد واحد کی سوورنٹی تو یہ نہیں مانے گا، ہاں پاپولر سوورنٹی کو مان جائے گا. دینی اعتبار سے بات وہیں کی وہیں ہے، وہ بھی شرک یہ بھی شرک. اور اسی میں تھیوکریسی کا جو نظریہ ہے وہ میں اب مسجد میں تفصیل سے بیان کر چکا ہوں، وہ بھی شرک. اگر کوئی مذہبی طبقہ اپنے ہاتھ میں اختیار لے کر بیٹھ جاتا ہے کہ جو چاہے قانون بنا دے، یہ جو پاپائیت کا نظام رہا ہے یورپ میں بدترین شرک ہے. قرآن مجید میں اسی پر تو بات ہوئی ہے، جب یہ کہا گیا کہ یہ لوگ جو ہے اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابا من دون اللہ، قرآن نے بہت بڑا چارج لگایا کہ انہوں نے اپنے علماء اور صوفیوں کو اللہ کے علاوہ انہوں نے ارباب بنا لیا ہے، ان کو معبود بنائے بیٹھے. تو حضرت عدی بن حاتم جو بیٹے ہیں حاتم تائی، حاتم تائی کا تو خیر پہلے انتقال ہو گیا تھا، ان کے بیٹے حضرت عدی عیسائی تھے، ایمان لائے. انہوں نے بڑے ادب سے اور ڈرتے ڈرتے، ویژولائز کیجئے، یہ بات کہنی آسان نہیں تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے عرض کیا کہ حضور یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، میں عیسائی رہا ہوں، ہم نے اپنے احبار اور رہبان کو خدا نہیں بنایا. تو ایک بڑا اشتباہ تھا، قرآن اتنا بڑا چارج لگا رہا ہے. حضور نے فرمایا کیا یہ صحیح نہیں ہے کہ وہ جس چیز کو حلال کہہ دیں تم حلال سمجھ بیٹھتے ہو اور جس چیز کو حرام کہہ دیں تم حرام سمجھتے ہو؟ شریعت موسوی تو ختم ہو گئی تھی، اب قانون کا حق کس کے ہاتھ میں ہے؟ وہ تو پوپ کے ہاتھ میں اور اس کے نمائندوں کے ہاتھ میں. وہ جس چیز کو چاہے حلال ٹھہرا دے، جس چیز کو چاہے حرام ٹھہرا دے، جس کے ہاتھ میں یہ اختیار آ گیا وہی خدا ہے. اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے احبار اور رہبان کو ارباب من دون اللہ بنایا ہوا. تو چاہے وہ منارکی ہو، چاہے وہ ڈیموکریسی ہو، چاہے وہ تھیوکریسی ہو، یہ تینوں شکلیں جو ہیں یہ شرک کی شکلیں ہیں. اور آج کا دور جو ہے وہ ڈیموکریسی کا ہے، وہ پاپولر سوورنٹی کا دور ہے. حاکمیت عوام بھی اسی طرح شرک ہے جیسے حاکمیت کسی فرد واحد کی، یا حاکمیت کسی مذہبی رہنما یا مذہبی طبقے کی شرک ہے. تو یہ ہے شرک اجتماعی سطح پر. ہاں اگر بادشاہ خود بھی اللہ کے قانون کا پابند ہو اور اللہ ہی کے قانون کو نافذ کر رہا ہو تو یہ شرک نہیں ہے. حضرت داؤد اور حضرت سلیمان
یہ شرک کرنے والے نہیں تھے، نمرود اور فرعون تھے شرک کرنے والے۔ اسی طریقے سے مذہبی طبقہ اگر اپنی مرضی سے نہیں بلکہ جو اصل سورس ہے قرآن یا جو بھی سورس کسی زمانے میں کتاب رہی تورات، اس کے مطابق اگر حکم دے رہے ہوں اور ان کے ہاتھ میں انتظامی اختیارات ہوں تو یہ شرک نہیں ہوگا، یہ ایک تھیوکریسی ہو جائے گی ود ان دی کانسیپٹ آف ڈیوائن سوورنٹی، اختیار مطلق اللہ کا ہے، لیکن انتظامی امور جو ہے وہ مذہبی طبقے کے ہاتھ میں ہے۔ چنانچہ یہ نظام رہا بنی اسرائیل میں، تالوت سے پہلے پہلے جو نظام رہا ہے وہاں وہ اسی نوعیت کا نظام تھا، کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء۔ اور اسی طریقے سے ایک جمہوریت اگر یہ طے کر لے، جس پر میں تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں کہ اصل تو تشریح کا حق اللہ کا ہے، اور کوئی قانون سازی یہاں پر جو جمہوری ادارے بنیں گے، کوئی پارلیمنٹ، کوئی کانگریس، جو بھی آپ اسے کہیں، اس کی جو قانون سازی کی جو اس کے اختیارات ہیں وہ محدود رہیں گے کتاب و سنت کے دائرے کے اندر اندر، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق۔ اگر اس اصول کو پورا کر دیا جائے تو وہ جمہوریت اب شرک نہیں ہوگی، لیکن مطلق جمہوریت شرک ہے، مطلق بادشاہت ملوکیت شرک ہے، مطلق تھیوکریسی شرک ہے۔ تو یہ ہے اس جگہ سے لے کر ابتدا سے لے کے انتہا تک اصول کیا ہے کہ اطاعت مطلق صرف اللہ کا حق ہے، باقی سب کی اطاعت مشروط ہوگی اللہ کی اطاعت سے۔ یہ ہے توحید فی الاطاعت، اور اس کو جہاں بھی آپ مجروح کر دیں گے وہ شرک کی کوئی شکل بن جائے گی، چاہے وہ خالص انفرادی سطح پر نفس پرستی ہو یا اجتماعی سطح پر وہ کوئی بھی تصور ہو حاکمیت غیر الہ غیر اللہ کا، اللہ کے سوا کسی اور کی حاکمیت کا تصور، وہ شرک ہو جائے گا۔ اب اس کے درمیان میں جتنے بھی ہو سکتے ہیں مدارج اور مراتب، جب آپ نے اول و آخر کو سمجھ لیا تو پھر مشکل نہیں ہے کہ آپ اس کے اندر اب مزید جو ہے رنگ اس خاکے کے اندر آپ بھر سکتے ہیں۔ اب آئیے دوسری چیز، میں نے عرض کیا تھا کہ عبادت کی روح جو ہے وہ محبت ہے، شرک فی المحبت کیا ہے اور توحید فی المحبت کیا ہے اس کو جان لیجئے۔ اس موضوع پر قرآن مجید میں سورہ بقرہ کا جو 20واں رکوع ہے وہ کلائمیکس ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ والذین آمنوا اشد حبا للہ۔ یہاں شرک فی المحبت کا ذکر بھی آ گیا اور توحید فی المحبت کا بیان بھی ہو گیا۔ لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے سوا کچھ ہستیوں کو اس کا مد مقابل بنا لیتے ہیں کہ اس سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے، یعنی اگر کوئی ہستی، کوئی ادارہ، یا وہ پرسن ہوگا یا انسٹیٹیوشن ہوگا، کوئی شخص یا کوئی ادارہ اگر اتنا ہی محبوب ہو جائے جتنا اللہ محبوب ہے تو یہ شرک فی المحبت ہے۔ وہی جیسے اطاعت میں مساوی اگر ہو گیا تو شرک فی الاطاعت ہے، اطاعت اگر غالب اللہ کی ہے اس کے تابع اطاعت ہے تو یہ توحید ہے۔ اسی طرح محبت کے اندر توحید کیا ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو لوگ واقعتاً ایمان والے ہیں وہ سب سے زیادہ سخت ہے اللہ کی محبت میں، ساری محبتوں پر غالب محبت اللہ۔ حضرت ابراہیم کا اصل امتحان کیا تھا؟ وہ سارے امتحانات جو ہے ان میں سے وہ پاس ہو گئے تھے، والدین کی محبت کو انہوں نے اللہ کی محبت پر قربان کر دیا، والدین کے گھر کو چھوڑ دیا توحید کے لیے، اپنی قوم کی محبت کو اللہ کی محبت پر قربان کر دیا، وطن کی محبت کو اللہ کی محبت پر قربان کر دیا، چھوڑ دیا۔ انی مہاجر الى ربی سیہدین، میں تو انی ذاہب الى ربی سیہدین، میں تو اب اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں، اپنے وطن کو خیر باد دیتا ہوں۔ آخری محبت بیٹے کی محبت، بیٹا کیسا؟ اکلوتا بیٹا، کس عمر میں ملا ہے؟ 87 برس کی عمر میں دعائیں مانگ مانگ کر ملا ہے وہ بیٹا، اور انتہائی جو حلیم التبع بیٹا ہے، جس کے روئے روئے سے سعادت مندی اور نیکی جو ہے پھوٹ رہی ہے، کتنی محبت ابراہیم کے دل میں ہوگی اس کی۔ اب دیکھا کہ یہ محبت کہیں ہماری محبت سے بالا تر تو نہیں ہو گئی، یہ آخری امتحان ہے، اسے بھی اگر ہمارے لیے ہمارے حکم کے تحت ذبح کر سکتے ہو تب تو تم واقعتاً موحد فی المحبت ہو گئے، اللہ کی محبت میں توحید کا مقام تم نے حاصل کر لیا۔ اور اگر یہاں فیل ہو گئے تو معلوم ہوا کہ ایک محبت ایسی ہے جو اللہ کی محبت کے برابر بیٹھی ہے دل کے سنگھاسن پر، دل میں جو تخت ہے محبت کا اس میں برابر ہے اللہ کے،
یا اللہ سے بھی بالا تر محبت ہو گئی ہے. اگر یہ ہو جائے تو جان لو کہ توحید کے امتحان میں فیل ہو گئے. یہ آخری امتحان تھا محبت کا جو حضرت ابراہیم نے پاس کیا, اور محبت اکلوتے بیٹے کی محبت. یہ ہے توحید فی المحبت. اور شرک فی المحبت کے لیے بھی ایک آیت سن لیجئے, ویسے تو یہاں آ گئی ہے وہ بات. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. لوگوں میں وہ ہے کہ جو اللہ کے سوا کسی کو مد مقابل بنا کر اس سے محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے محبت کرنی چاہیے یا کرتے ہیں. كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. تو شرک فی المحبت بھی اس میں بیان ہو گیا, توحید فی المحبت بھی. لیکن ذرا ایک آیت اور سن لیجئے, بات واضح ہو جائے گی. جیسے اطاعت اللہ کی, اطاعت اس کے رسول کی, محبت اللہ کی اور محبت اللہ کے بعد اس کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. اب آپ ذرا سنیے وہ آیہ مبارکہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 24. قل, اے نبی ان سے کہیے, ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. اے نبی ان سے کہہ دیجئے, اگر تمہیں اپنے باپ, اپنے بیٹے, اپنے بھائی, اپنی بیویاں, اپنے رشتہ دار, اپنے وہ مال جو تم نے بڑے جمع کیے ہیں محنت سے, اور اپنے وہ کاروبار جو بڑی محنت سے جمائے ہیں اور ان کی کساد بازاری کا تمہیں خوف رہتا ہے, اور اپنے وہ اپنی بلڈنگیں اور مکانات جو بڑے شوق سے اور بڑے ارمانوں سے تم نے بنائے ہیں اور ان کو سجاتے رہتے ہو, ان سے بڑی محبت ہے, یہ 8 چیزیں زیادہ محبوب ہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے, تو جاؤ دفع ہو جاؤ, فتح ربسو, جاؤ انتظار کرو. یہ بالکل اس کا جو مفہوم ہوگا ہوگا, جاؤ دفع ہو جاؤ. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا, اس لیے کہ مشرک ہے. یہ شرک فی المحبت کے اندر مبتلا ہے. اللہ کی محبت کے مساوی بلکہ برابر, بلکہ اس سے بھی زائد محبت ہے ان کو اپنے مال سے اور اپنی اولاد سے اور اپنی بیویوں سے اور اپنے والدین سے اور اپنے گھر بار سے, اپنی جائیدادوں سے اور اپنے کاروبار سے, اللہ سے اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبت ان سے ہے. فتربصوا حتی یاتی اللہ بامری, جاؤ جہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ سنا دے, اور اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. اب ذرا یہ ہے الجبرے کا فارمولا, اس کو لے لیجئے ہاتھ میں, اپلائی کیجئے. قرآن مجید میں کہا گیا بات انصاف کی کہو, ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین, بات انصاف کی کہو چاہے اپنے خلاف جاتی ہو, چاہے والدین کے خلاف جاتی ہو, چاہے رشتہ داروں کے خلاف جاتی ہو. آپ کے جو گروہی تصورات ہیں, جو فرقے وارانہ تصورات آپ لیے بیٹھے, اس پر ذرا سی آنچ آتی ہے تو آپ کل مراتے ہیں. اگر آپ کے بارے میں یہ کہا جائے کہ شرک سے بچے ہوئے آپ بھی نہیں, تو بہرحال غصہ تو آئے گا. لیکن یہ کہ سوچئے, حقیقت کو سمجھیے, دوسروں پر شرک کے فتوے جڑ دینا بہت آسان ہے. دوسروں کی آنکھوں کے اندر اگر تنکا ہے وہ نظر آ جاتا ہے, اپنی آنکھ کا شہیر نظر نہیں آتا. قرآن مجید سے سمجھیے شرک کسے کہتے ہیں, شرک فی المحبت کیا ہے اور شرک فی الاطاعت کیا ہے. اب ذرا اس کو لیجیے اور اپلائی کیجیے. پہلی بات, مال بہت محبت ہے آپ کو مال سے. آیت تو میں نے سنا دی نص قطعی, ذرا حدیث میں لینا ہے تو حضور کی, چاہے تو اس کو بد دعا کہہ دیں اور چاہے آپ ایک خبریہ کلام اس کو قرار دے لیں, تعس عبد الدینار و عبد الدرہم, ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ. یہ لفظ کون سا استعمال کیا؟ عبد. جیسے وہاں میں نے بتایا تھا لفظ الہ کا آیا ہے تاکہ کوئی اشکال نہ رہے, الہ کے لفظ کے آنے کے بعد تو کوئی اشتباہ کی گنجائش نہیں, کوئی ادھر ادھر سے جان بچانے کی اور کہیں ادھر ادھر سے نکل بھاگنے کا کوئی موقع نہیں. اسی طریقے سے یہاں لفظ کون سا لائے ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ لفظ عبد ہے. عبد الدینار اور عبد الدرہم. مال آنا چاہیے حلال سے آئے, حرام سے آئے. درہم و دینار اس کی محبت ہے, اس سے کوئی غرض نہیں کہ وہ حلال سے ہے یا حرام سے ہے, جائز سے ہے یا ناجائز سے ہے. اگر یہ محبت مال کی آپ کے دل میں ہے تو آپ کا معبود کون ہے, محبوب کون ہے؟ مال. جو محبوب ہے وہی معبود ہے آپ کا. تو آپ کے معبود دو ہو گئے, اللہ کے لیے بھی آ کے یہاں سجدے کرتے ہیں اور مال بھی آپ کا معبود ہے.
چاہے آپ لکشمی بائی کو نہیں پوچھتے، وہ لکشمی دیوی کے پجاری جو ہے وہ بھی اس لکشمی کو نہیں پوچھتے، دولت کو پوچھتے ہیں. وہ در حقیقت لکشمی تو ایک سمبل ہے ان کے ہاں، وہ ایک علامت ہے دولت کی دیوی، تو پجاری تو اصل میں وہ دولت کے ہیں. ہم نے صرف یہ ہے کہ کسی کو لکشمی دیوی قرار دے کر اس کی مورتی نہیں بنائی، اسے نہیں پوجا، لیکن جو اصل مقصود ہے اس پوجا کا لکشمی دیوی کی وہ ہم کر رہے ہیں. اور حضور فرماتے ہیں چاہے اس کو کلام خبریہ شمار کریں، ہلاک ہو گیا درہم و دینار کا بندہ، اور چاہے اس کو دعائیہ انشائیہ کلام مانیں گے تو یہ بد دعا ہے، ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ. نام وہ اپنا رکھے ہوئے عبد الرحمان، حقیقت میں ہے عبد الدینار، وہ کہہ رہا ہے اپنے آپ کو عبداللہ، حقیقت میں ہے عبد الدرہم. اس کی اصل حقیقت جو ہے مانوی شخصیت وہ عبد الدینار اور عبد الدرہم کی ہے، چاہے نام اس کا عبداللہ اور عبد الرحمان ہو. تو یہ تو خالص انفرادی سطح پر بات آ گئی. آئی ہے حدیث نبوی کے حوالے سے، میں اگر کہوں تو آپ بات میری جو ہے میرے منہ پر دے ماریے، لیکن اگر فرما رہے ہوں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کیا کریں گے. اب آئیے اجتماعی سطح پر، دیکھیے اس دور کے جو بہت ہی اجتماعی کانسیپٹس ہیں اس میں ایک تصور جو ہے جن کو بھی ان مسائل سے دلچسپی ہے، نیشنلزم جو ہے 19ویں صدی کا ایک نظریہ، اور وہ نیشنلزم بھی وطن کی بنیاد پر. پچھلے زمانے میں بھی قوم پرستی تھی، لیکن پچھلے زمانے کی قوم پرستی اکثر و بیشتر نسل کی بنیاد پر ہوتی تھی، نسلی قومیت، قبیلہ ہے، قوم ہے، وہ قومی تصادم جو ہوتا تھا وہ نسلی بنیاد پر. اس دور میں آ کر قومیت کا ایک نیا تصور سامنے آیا، یہ 19th اور 20th century کا جو سب سے بڑا سیاسی تصور ہے یورپ کا وہ نیشنلزم ہے، اور وہ نیشنلزم ہے وطنی قوم پرستی. ایک وطن کے اندر رہنے والے سب ایک قوم ہیں. مذہب تو ہو گیا پرائیویٹ مسئلہ، کوئی ہندو ہو، سکھ ہو، پارسی ہو، عیسائی ہو، اس سے حکومت کو بحث نہیں ہے. ریاست جو ہے وہ سیکولر ہے، ریاست کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں. ہاں جو بھی اس حدود کے اندر رہنے والے ہیں ان کو نیشنلٹی مل جائے گی کہ وہ اس وطن کے رہنے والے ہیں، اس ریاست کے شہری ہیں. اور ان کے لیے اب ظاہر بات ہے کہ ہر اجتماعیت کو کوئی چیز چاہیے جو مرکز محبت بن جائے. اگر جذباتی لگاؤ نہ ہوگا کسی چیز کے ساتھ تو جڑیں گے کیسے، کیسے بنیادیں مرسوس بنیں گے، خطرات کا مقابلہ کیسے کریں گے. لہذا اس دور میں جو اصل معبود تراشا گیا ہے وہ وطن ہے، وطن کی محبت، وطن کی عظمت، وطن کی آن پر کٹ مرنا، وطن کی جے، وطن کا نعرہ، وطن کے لیے علامت کے طور پر جھنڈا اور اس کو سلامی دینا اور کھڑے ہونا. یہ وطن کا ایک ترانہ حمد بھی ہوتا ہے جس کو آپ ترانہ کہتے ہیں، قومی ترانہ. یہ سارا جو ہے یہ مذہب وطنیت ہے کہ جس کی یہ عبادات ہیں، جس کے یہ مراسم عبودیت ہے. یہ اس دور کا نیا وہ شرک ہے، اور میں اسی لیے علامہ اقبال کی جو عظمت فکر ہے اس کا قائل ہوں. اس کو ہمارے علماء میں سے کوئی نہ سمجھ پایا. مجھے کہنے دیجئے اگر سچی بات زبان سے نہیں نکل سکتی تو کوئی ضرورت نہیں ہے بات زبان سے کہنے کی، پھر انسان کو چاہیے کہ زبان بند کر لے. واقعہ یہ ہے کہ اس حقیقت کو سمجھنے والے اس دور میں صرف علامہ اقبال تھے کہ جنہوں نے اس طریقے سے اس کو سمجھا ہے، جیسے اس حاکمیت کے نظریے کو انیشیٹ کر دیا ہے کہ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آزری. ایسے ہی انہوں نے کہا ہے کہ اس دور میں میں اور ہے، جام اور ہے، جم اور، ساقی نے بنا کی رویش لطف و ستم اور، تہذیب کے آزر نے ترشوائے سنم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. جذبے کی شدت، احساس کی شدت کا کوئی تصور آ کر سکتے؟ ایک ایک لفظ کو دیکھیا، یہ ترشا ہوا ہیرا ہے اپنی جگہ پر، اس لیے کہ مشاہدہ گہرا ہے. سمجھ لیا ہے کہ کتنا پانی جو ہے دریائے راوی کے پل کے نیچے سے گزر چکا ہے، وہ لات اور عزہ اور حبل کی پوجا کا زمانہ گزر چکا ہے. آج اس کو پکتے، ایسا کہ میں نے عرض کیا، ہندوستان جیسے سنم کدے کے اندر آپ کو ان بتوں کے پجاری آج نہیں ملیں گے. آج پوجا کسی اور شے کی ہو رہی ہے، اور اس جگہ پر سب سے بڑا بت جو ہے وطن رکھا ہے. ہمارے ہاں بھی اب یہ ہو رہا ہے، اس لیے کہ ہم نے ان چیزوں پر غور نہیں کیا. یہ جھنڈے کی سلامی کے معنی دارت، یہ مراسم عبودیت میں سے ہے کہ آپ کا جھنڈا جو ہے وہ جب آئے تو آپ کھڑے ہو جائیں.
یہ ترانہ جب گایا جا رہا ہو تو آپ کھڑے ہو جائیں ہاتھ باندھ کر، یہ نماز ہے وطن کی نماز کے جو پڑھی جا رہی ہے. سمجھا نہیں گیا ہے یہ بات اور ہے، لیکن بات کو سمجھیے کہ ہر مذہب میں ہر معبود کے ساتھ اس کی حمد و ثنا، اس کے لیے اظہار عاجزی، اس کی عظمت کا اقرار، اس کے لیے کچھ نہ کچھ ظاہری شکلیں جو ہے وہ رکھی جاتی ہیں. یہ مذہب وطنیت جو یورپ کا تھا اس کے تمام ریچولز کو ہم نے جو کا تو قبول کر لیا ہے. یہ ریچولز ہیں اس مذہب کے کہ جس کا معبود وطن ہے. ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. نظارہ تیری نہ زمانے کو دکھا دے، اے مصطفی بھی خاک میں اس بت کو ملا دے. اس بت کو خاک میں ملا دینا یہ علامہ اقبال کا پیغام ہے. تو ذہن میں رکھیے یہ کیوں، یہ محبت. آپ کی محبت کا مرکز وطن بن گیا ہو. وطن کے لیے جو شے اچھی ہے وہ اچھی ہے، چاہے فی نفس ہی وہ جائز ہو یا ناجائز ہو. وطن کے لیے آپ کو دوسروں پر ظلم کرنا پڑ رہا ہے تو آپ کر رہے ہیں، اپنے وطن کی جے بولی جا رہی ہے. یہ جو بھی جے ہے وطن کی، یہ اعلیٰ حبل کے نعرے لگا کرتے تھے کبھی، حبل کی جے ہو. آج وہ جے ہند ہے. وہ زمین جو ہے در حقیقت اس نے آج دیوتا کی شکل اختیار کر لی ہے، اور اس کی بنیاد پر قومیت کا تصور ہے جو آج کے اجتماعی تصورات میں اہم ترین تصور ہے. تو یہ ہے شرک فی المحبت کی بات. توحید فی المحبت کے محبت کا اصل مرکز ذات باری تعالی ہو، تمام محبتیں اس کے تابع ہو جائیں. اور شرک فی المحبت کسی شخص یا کسی ادارے یا کسی شے کی محبت اگر اللہ کی محبت کے ہم پلہ ہو جائے، برابر ہو جائے، یہ ہے شرک فی المحبت. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.